निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे और जो टॉप ऑफ द एजेंडा मैटर रहेगा वो हुकूमत और पाकिस्तान तरीके इंसाफ के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात, जो कि अभी आगाज़ तो नहीं हुआ लेकिन पाकिस्तान तरीके इंसाफ की तरफ से मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी गई है। हुकूमत की तरफ से एज ऑफ वी स्पीक नाउ अभी तक मुज़ाकरात किसने करने हैं उनके नाम नहीं आए। सो मच सो कि जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं वो भी कह रही हैं कि उन्हें हुकूमत की रजामंदी, हुकूमत की आमादगी का पाकिस्तान तरीके इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के हवाले से फ़िलहाल कोई इत्तला नहीं है। और क्या हुकूमत की इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदों को भी हुकूमत की तरफ से PTI के साथ मुज़ाकरात करने वाली कमेटी में या उस वफ्त में शामिल किया जाएगा या नहीं। और सबसे बुनियादी, सबसे अहम सवाल कि हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का एजेंडा क्या होगा, TORs क्या होंगे और इसका फ़ायदा किसको होगा। पाकिस्तान तरीके इंसाफ को हुकूमत क्या दे सकती है और PTI हुकूमत के लिए क्या प्रोवाइड कर सकती है। बहरहाल इन सारे और इनके अलावा भी बहुत से अहम इश्यूज़ हैं, मुद्दात हैं जिन पे हम सवालात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं क्वेश्चन आंसर्स एंड डिबेट के लिए। आज मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त सियासी शख्सियत एक्सक्लूसिव इंटरव्यू के लिए मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा वज़ीर आज़म के मुशीर हैं, बराए बैनुल-सूबाई रवाबित भी और बराए सियासी उमूर भी राना सनाउल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम राना सनाउल्लाह खान साहब, बहुत शुक्रिया अपनी मसरूफियत में से वक्त निकालने के लिए। सबसे पहला सवाल हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का। इस वक्त जबकि आपसे बात हो रही है, हुकूमत की तरफ से मुज़ाकराती कमेटी तश्कील नहीं पाई, तो वो कब तक हो जाएगी? देखें जी, जहाँ तक पॉलिटिकल डायलॉग का तल्लक है तो PMLN इसमें बिलीव करती है और PMLN की लीडरशिप ने हमेशा ये कोशिश की है कि मुल्क की जो सियासी जमातें और सियासी क़ुव्वतें हैं विद इन पार्लियामेंट एंड आउटसाइड द पार्लियामेंट, उनके दरमियान जो है वो सियासी हम आहंगी होनी चाहिए और इस मकसद के लिए हमेशा कोशिश भी की है। तो इसमें इस वक्त तक मुज़ाकरात तो नहीं हो रहे, ना शुरू हुए हैं, लेकिन हम इसके हक़ में हैं और हम बिल्कुल चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान आपस में राब्ता होना चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए। पॉलिटिकल डायलॉग ही मसाइल का हल है। तो अब जो कमेटी जो है वो बनाई है इमरान खान साहब ने, तो उनका अभी तक हमारे साथ राब्ता तो नहीं हुआ। अभी मीडिया में बयान वगैरह सामने आए हैं, तो जब वो राब्ता करते हैं और को अपना एजेंडा भी शेयर करते हैं तो बिल्कुल फिर उसके ऊपर बात जो है वो आगे बढ़ेगी। लेकिन मेरी ज़ाती राय ये है कि पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो बिल्कुल मौजूदा सूरत हाल जो भी सियासी है, अच्छी है बुरी है, उसके ऊपर जो है वो ओपन डायलॉग होना चाहिए और इस पे बात करनी है, इस पे नहीं करनी, ऐसा मेरा नहीं ख्याल कि कोई ज़्यादा सूदमंद होगा। तो जब वो राब्ता होता है तो उसके बाद फिर बात आगे बढ़ेगी। ये जो ओपन डायलॉग की आपने बात की है ना राना साहब, ये बड़ी अहम है। इस पर ज़रा मैं आगे चल के चाहूँगी कि आप इसको इलेबोरेट करें, इसको एम्फसाइज अपॉन करें। लेकिन आपकी गुफ्तगू से तासुर मिल रहा है कि हुकूमत कमेटी बनाने से भी पहले इंतज़ार कर रही है कि अपोजिशन उनसे राब्ता करे। तो राब्ता किसने किससे करना है? अपोजिशन ने हुकूमत से करना है या हुकूमत कमेटी बना दे, उसके बाद हुकूमत एक स्टेप फॉरवर्ड ले, एक पहले कदम का आगाज़ करे और अपोजिशन से राब्ता करे? होगा क्या? क्योंकि अभी तक अपोजिशन कह रही है कि हम हुकूमत की कमेटी का वेट कर रहे हैं, तो कमेटी हुकूमत बनाएगी कि नहीं बनाएगी? देखिए, वैसे तो राब्ता जो है वो हर वक्त ही रहता है। ये 24 नवंबर का जो धरना है तो ये 25 नवंबर को और 26 नवंबर को भी राब्ता तो उस वक्त भी था। तो जो उनके सीनियर कायदीन हैं उनका हमारे साथ भी राब्ता रहता है। स्पीकर साहब एक जो है वो यानी कॉमन ऑफिस होता है, वहाँ पे पार्लियामेंटेरियन जो है वो
رابطے کرتے ہیں. کل بھی وہاں پہ پی ٹی آئی کے کافی اہم دوستوں کا جو ہے وہ آنا جانا رہا, گو وہ کسی اور مقصد کے لیے تھا. تو یہ بات جو ہے وہ کسی طور بھی آگے بڑھائی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن حکومت مذاکراتی کمیٹی بنانے میں سنجیدہ ہے کہ نہیں ہے, یا کب تک توقع رکھی جائے کہ حکومتی کمیٹی سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیں یہ فیصلہ جو ہے یہ تو پرائم منسٹر ہی کریں گے. میں اس بارے میں کوئی فیصلہ کن بات تو نہیں کر سکتا, لیکن میں اپنی رائے دے سکتا ہوں کہ بالکل جو گورنمنٹ ہے وہ اس بات میں بلیو کرتی ہے پولیٹیکل ڈائلاگ میں, اور اس کی بنیاد یہ ہے کہ آج سے کوئی 1 مہینہ پہلے پرائم منسٹر صاحب نے خود آن دی فلور آف دی ہاؤس اپوزیشن کو بڑی اوپن آفر دی تھی کہ آپ آئیں, بیٹھیں, مسائل کو ہم حل کریں, ملک کو آگے بڑھائیں, چارٹر آف اکانومی کریں, چارٹر آف ڈیموکریسی کریں. تو اس کا جواب خیر اس وقت ہمارے دوستوں نے کوئی خوشگوار نہیں دیا تھا, لیکن بہرحال پرائم منسٹر صاحب اس بارے میں بڑے جو ہے وہ کھلے دل کے مالک ہیں. وہ اگر اب بھی رابطہ ہوگا تو ان کی جو آفر ہے وہ تو برقرار ہے. ٹھیک, یعنی کہ حکومت انتظار کر رہی ہے کہ اپوزیشن پہلا رابطہ کرے, باضابطہ رابطہ کرے مذاکرات کے حوالے سے, اس کے بعد پھر کمیٹی. ابھی تک حکومت کی طرف سے فی الحال ایک کمیٹی تشکیل دیے جانے کا کوئی نہیں. دیکھیں اس میں ایسی ایک بیک گراؤنڈ ہے. ابھی تک تو ہم نے جب بھی ان سے بات کی ہے تو انہوں نے یہی کہا کہ آپ کون ہیں جن کے ساتھ ہم بات کریں, آپ کے پلے کچھ نہیں ہے, آپ کا اختیار کوئی نہیں ہے, آپ تو پروکسی ہیں, تو ہم آپ سے کیوں بات کریں, ہم آپ کے ساتھ کیا بات کریں. تو اس لیے ہمارے پاس تو اب تک تو ان کے اسی قسم کے جو ہے وہ بڑے سخت ان کے تانے مینے ہیں. تو اگر وہ اب اس بات کو انہوں نے محسوس کیا ہے کہ ہم بھی ہیں جن کے ساتھ بات ہو سکتی ہے, تو ہم بھی ہیں یا ہم ہی ہیں. دیکھیں کیونکہ پی ٹی آئی نے یا اپوزیشن نے متعدد بار جب یہ بات کہی تو ساتھ یہ کہا کہ جی ہم تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے. تو اسٹیبلشمنٹ آن ریکارڈ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی ہمارا مذاکرات کرنے کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھیں. یعنی یہ تصر دینا کہ جی فلاں سے اجازت لینی پڑے گی, فلاں کو پوچھنا پڑے گا ورنہ وہ بات آپ کر نہیں سکتے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. انہوں نے 2 ٹوک کہا کہ دیکھیں جی ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے, پولیٹیکل جماعتوں کو آپس میں بیٹھنا چاہیے, آپس میں بات کرنی چاہیے اور ملک کے مفاد میں فیصلے کرنے چاہیے. تو یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کرنے کے لیے حکومت کو اسٹیبلشمنٹ سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں رہی؟ جی اسٹیبلشمنٹ آن ریکارڈ ہے. 8 مئی کی پریس کانفرنس آپ نکال لیں, اس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے خود اس پریس کانفرنس کو وہ مخاطب ہوئے اور انہوں نے بڑا واضح کہا کہ یہ کام سیاسی جماعتوں کا ہے, سیاسی جماعتوں کو کرنا چاہیے. یعنی انہوں نے صرف یہ نہیں کہا کہ سیاسی جماعتوں کا کام ہے, انہوں نے کہا کرنا چاہیے ان کو, آپس میں ان کو پولیٹیکل ڈائلاگ کرنا چاہیے, لیکن یہ ہمارا کام نہیں ہے. لیکن یہ درمیان میں ایک بڑا جو بیریئر ہے یا ایک جو درمیان بڑا آبسٹیکل ہے, ہرڈل ہے, وہ 9 مئی کے حوالے سے ہے, اور اب تو 26 نومبر بھی آ گیا. اب اس میں میرے سوال کے 2 حصے کہ کیا 9 مئی کوئی ڈیل بریکر ہو سکتا ہے, کوئی ہرڈل آبسٹیکل ہو سکتا ہے, یا کوئی آئس بریکر کس چیز کو قرار دیا جا سکتا ہے کہ جی یہ چیز اگر پوری ہو جائے تو پھر پی ٹی آئی سے مذاکرات آگے بڑھ سکتے ہیں, جبکہ 9 مئی بھی موجود ہے, 26 نومبر بھی بیچ میں آ گیا. تو کیا 9 مئی کو سائڈ پہ رکھ کے پی ٹی آئی سے مذاکرات ہوں گے, یا 9 مئی پر ان سے بات ہوگی کہ جی پہلے آپ اس کی معافی مانگیں, ذمہ داری لیں, اور وہ تو مطالبہ کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے 9 مئی اور 26 نومبر پہ, اسی لیے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں 9 مئی جو ہے اس کے اوپر کوئی اور موقف اختیار نہیں کیا جا سکتا, نہ ہی کوئی موقف جو ہے وہ عوامی اور قومی مفاد میں ہوگا, ماسوائے اس کے کہ اس کا میرٹ پہ فیصلہ ہو, جو گناہگار ہیں ان کو سزا دی جائے,
اور جو بے گناہ ہیں ان کو چھوڑا جائے. اور پی ٹی آئی کا بھی یہی موقف ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ ٹھیک ہے، وہ کہتی ہے کہ ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، جی لیکن یہ کبھی بھی انہوں نے نہیں کہا کہ جی جنہوں نے کیا ہے ان کو چھوڑ دیا جائے. جی. وہ بھی کہتے ہیں کہ جی جنہوں نے کیا ان کو سزا دی جائے. لیکن رانا صاحب سپلیمنٹری سوال. میں جی آپ جواب مکمل کیجیے، پھر میں سپلیمنٹری سوال پٹ اپ کرتی ہوں. جی اس میں جو پروسیکیوشن میں جو ہرڈلز ہیں وہ ایک تو سپریم کورٹ سے اسٹیٹس کو ہوا ہے جی، اور دوسرا جو ہے یہ سوال ہے کہ ملٹری کورٹس یا جو ہے وہ سول کورٹس. میرا خیال ہے کہ اس معاملے کا فیصلہ تو ان دنوں میں اب ہونے والا ہے. اچھا تو یہ ملٹری کورٹ یا سول کورٹ یہ فیصلہ تو ہو جائے گا. اچھا یہ سپریم اب کورٹ اس کے سے، بعد سپریم جو کورٹ ہے سے میرا سپریم کورٹ سے، جی سپریم کورٹ سے اس کی سماعت آج بھی ہوئی ہے جی ہوئی ہے. اور میرا خیال ہے کل تک کے لیے ایڈجرن ہوئی ہے. اس کے بعد پھر اتنی سی بات رہ جاتی ہے کہ جی ٹھیک ہے ان کیسوں کو جو ہے وہ ود ان نو ٹائم، ود ان 2-3 ویکس جو ہے ان کو ایکسپیڈائز کیا جائے اور ان کا ٹرائل کر کے بے گناہ جو ہے وہ ان کو چھوڑا جائے، وہ اپنے گھر جائیں، اور کوئی اگر کسی کا قصور ثابت ہوتا ہے تو اس کو سزا دی جائے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے یا ادارے کی طرف سے جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے جی، تو وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جی کسی نے لکھ کے تو کہا کہ جی جاری کر دیں. اس کا ایک ایک لفظ جو ہے اس کے اوپر پوری طرح سے غور و فکر ہوتی ہے. جی تو جب انہوں نے یہ نہیں کہا، اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل کرنے جا رہے ہیں، تو کسی اور کو میرا نہیں خیال کہ یہ بات کرنی چاہیے. اپنے اندازے سے آپ بات کر سکتے ہیں، اپنا ایک جو ہے وہ آپ جو ہے وہ اسیسمنٹ آپ بتا سکتے ہیں. تو میری اس حصے میں اسیسمنٹ یہ ہے کہ اگر جو فیض حمید صاحب ہیں جنرل ریٹائرڈ، اگر وہ 9 مئی کے واقعات میں انوالو پائے گئے اور سیاسی سرگرمیوں میں ان کا ٹرائل ہوا، تو پھر لازم ہے کہ پھر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے، بھلے وہ ٹاپ لیول ہو یا سیکنڈ لیول ہو، تو ان کا پھر وہاں پہ ان کے ساتھ ٹرائل ہو سکتا ہے. کیونکہ پھر سیاسی رابطہ یا 9 مئی کے واقعات میں اگر کوئی ان کی انوالومنٹ ہے تو اس انوالومنٹ کا راستہ تو یہی ہے نا، ادروائز تو کوئی اور راستہ نہیں ہے. اور جس پریس ریلیز کا آپ بھی حوالہ دے رہے ہیں اس میں بالکل آپ نے درست کہا کہ بڑا ڈیلیبریشن کے ساتھ اور بڑا تھاٹ فلی کرافٹیڈ اینڈ ریٹن وہ پریس ریلیز ہوتی ہے جو فوج کی طرف سے آتی ہے، افواج کی طرف سے آتی ہے. اس میں لکھا گیا ہے، الفاظ کا چناؤ بڑا معنی خیز ہے. وہ لکھا گیا ہے کہ مذموم سیاسی عناصر کی ایما پر جنرل فیض کا کردار یا ان کا 9 مئی میں کردار، دیگر پرتشدد کارروائیوں میں کردار، وہ انڈر کوسچن ہے یا انڈر انویسٹیگیشن ہے. سو آپ سمجھتے ہیں کہ انسٹیگیٹ کیا گیا، کس نے کس کو انسٹیگیٹ کیا، کس نے کس کو استعمال کیا؟ یقیناً یہی ہوگا، اس کے علاوہ کوئی اور بات تو بنتی نہیں ہے. لیکن گو اس کی وضاحت نہیں کی گئی اور یہ بھی نہیں کہا گیا کہ یہ کوئی کردار ثابت ہو چکا ہے، بلکہ یہ کہا کہ یہ انڈر انویسٹیگیشن ہے. انویسٹیگیشن کے بعد ایدر وے فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر فیصلہ یہ ہوا تو پھر وہ مذموم عناصر جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتے. ٹھیک، تو اسی صورتحال میں پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے کہ 9 مئی پر بھی اور 26 نومبر پر بھی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے. اب جوڈیشل کمیشن ایز پر دا رولز اینڈ ریگولیشنز اینڈ لا یہ حکومت نے، وفاقی حکومت نے قائم کرنا ہے. سپریم کورٹ میں بھی یہ کیس لگا ہوا ہے جو اب نیکسٹ ڈیٹ تک کے لیے پوسٹ پون تو ہو گیا ہے، لیکن سپریم کورٹ نے اشارہ دے دیا کہ اگر ہم 9 مئی پر بناتے ہیں جوڈیشل کمیشن تو وہ ذمہ داری کا تعین کرے گا. تو حکومت کیا پی ٹی آئی کی یہ ڈیمانڈ مذاکرات کے لیے قبول کر سکتی ہے یا کرے گی کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن ہو، یا حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کرے گی اس کیس بارے میں؟ دیکھیں یہ تو فیصلے کا انتظار تو کرنا پڑے گا. اس کی وجہ یہ کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ پھر حتمی ہوگا اور اس کی ہمیں
جو ہے وہ کمپلائنس کرنی پڑے گی. لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اب یہ نہیں بنتا، کیونکہ انویسٹیگیشن سپریم کورٹ کا بینچ یا سپریم کورٹ کا کمیشن نہیں کر سکتا. انہوں نے تو کسی فیکٹ کو ڈٹرمن کرنا ہوتا ہے. یہ ایک جرم ہوا ہے، یعنی اب 302 کے مقدمے کی اگر جو ہے وہ انویسٹیگیشن انکوائری جو ہے وہ سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان یا بینچ کرے، تو آپ مجھے بتائیں کہ پھر وہ آدمی اگر گنہگار ثابت ہوتا ہے تو پھر اس کے اپیل کے حق تو پھر سارے گئے. وہ تو پھر اسی دن ہی جو ہے وہ سزا یاب ہو گیا. اور اگر کوئی مدعی ہے تو اس کا پھر قتل جاتا رہا، کیونکہ اس کے بعد پھر وہ کیا ٹرائل کورٹ میں کیا کرے گا، اور ہائی کورٹ میں کیا اپیل کرے گا، اور سپریم کورٹ میں کیا اپیل کرے گا. تو اس لیے ایسا ہوتا نہیں ہے. لیکن یہ جب کوئی بات کرے گا، کوئی مطالبہ ہمارے سامنے رکھے گا، تو اس کے اوپر آرگومنٹ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، رانا ثناء اللہ خان صاحب کے ساتھ کچھ مزید سوالات بھی بہت اہم ایشوز پہ ابھی کرنے ہیں، لیکن پروگرام میں ایک بریک کا وقت ہوا ہے. سو لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ان کا مطالبہ تو یہ پبلک ہو چکا ہے. ان کے 2 ڈیمانڈز ہیں کہ جو 9 مئی اینڈ 26 نومبر پہ جوڈیشل انکوائری، جوڈیشل کمیشن، اور یہ پارلیمنٹ میں بھی ان کے چیئرمین بیرسٹر گوہر یہ بات کر چکے ہیں. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے ورکرز ہیں ان کو رہا کیا جائے، اور ان کا یہ بھی ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان کو بھی رہا کیا جائے. تو جو مذاکرات ہیں، کیا اس میں عمران خان کی رہائی حکومت کی طرف سے سوچا جا سکتا ہے کچھ اس پہ؟ دیکھیں، حکومت کے پاس ان کی کسٹڈی ہے نہیں. اگر حکومت کے پاس ان کی کسٹڈی ہو، حکومت نے ان کو ڈیٹین کیا ہو، نظر بند کر کے رکھا ہو، تو حکومت بالکل اس کے اوپر غور کر سکتی ہے. لیکن وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے. ان کے خلاف 20 کیسز ہیں، اور ان میں ان کی ضمانت ہی ہونی ہے. گورنمنٹ چاہے بھی تو ان کی ضمانت میں مدد کر سکتی ہے، لیکن یہ نہیں کر سکتی کہ وہ ایک آرڈر پاس کرے کہ جی اس کو رہا کر دیا جائے. وہ ایک آئین ہے، ایک قانون ہے، ایک ضابطہ ہے، تو اس کے مطابق رہائی ہونی ہے، اور وہ عدالتوں نے ہی کرنی. یہ بڑی آپ اہم بات کر رہے ہیں کہ حکومت اگر چاہے تو عمران خان کی ضمانت میں مدد کر سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا بھی میرا خیال ہے کہ ان کا بھی توقع، ان کی خواہش یہی ہوگی، کیونکہ وہ کہتے ہیں، ان کا موقف یہ ہے پی ٹی آئی کا کہ تمام کیسز میں ضمانتیں ہو چکی ہیں، ہوتی رہی ہیں. ایک کیس میں ضمانت ہوتی ہے تو حکومت کی طرف سے ایک اور کیس ڈال دیا جاتا ہے عمران خان پہ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت کیسز ڈالنا بند کر دے، یا جیسا آپ فرما رہے ہیں کہ حکومت اگر چاہے تو ہیلپ کر سکتی ہے ضمانت میں، تو کیا یہ فیسلٹی پرووائڈ ہو سکتی ہے؟ حکومت تو ایک کیس ڈالتی ہے نا. وہ خود ایسا کوئی کام کر لیتے ہیں کہ پھر 14 کیس جو ہے، 25 کیس جو ہے وہ ایک دن میں درج ہو جاتے ہیں. اب یہ 24 نومبر کا جو کام ہے، 24، 25 اور 26 کا، تو یہ تو حکومت نے نہیں کہا تھا. اور میرا خیال ہے کہ 25 کے قریب جو ہے وہ کیسز جو ہے وہ درج ہوئے ہیں. تو ان میں پھر اب ضمانت جو ہے وہ تو پھر عدالت نے ہی لینی ہے. سو آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات میں عمران خان کی رہائی کی بات حکومت بالکل نہیں تسلیم کر سکتی، یا پاسبل ہی نہیں ہے وہ ہونا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو ہمارا اختیار ہے، بات تو ہم نے اسی پہ کرنی ہے نا. سپریم کورٹ کے اختیار کے اوپر بات ہم تو نہیں کر سکتے. ہائی کورٹ کا فیصلہ ہم تو نہیں بیٹھ کے کر سکتے. لیکن اگر وہ مطالبہ کریں گے تو اس کا پھر ہم جواب جو ہے وہ دلیل سے اور قانون سے دیں گے. کوئی ایسا نہیں ہے ہم کہیں گے کہ جی آپ کی ہم نے بات نہیں سننی یا نہیں سنیں گے. دیکھیں، پی ٹی آئی جو ہے وہ سیاست جو ہے ایک پارلیمانی جمہوری نظام حکومت میں جس انداز سے ہونی چاہیے وہ نہیں کر رہی. وہ خود اپنے لیے بھی مشکلات پیدا کر رہے ہیں، اور اس ملک کے لیے، اور اپنے اپوننٹ. کبھی ہم اپوزیشن تھے، اس وقت بھی وہ یہی کچھ کرتے تھے. آج ہم حکومت ہے، وہ اپوزیشن میں تو آج بھی وہی کر رہے ہیں. وہ یہ نہیں کر رہے، وہ درست فیصلے نہیں کر رہے. انہوں نے جو 24 نومبر کا فیصلہ کیا، گو انہوں نے اپنی مرضی سے کیا. ان کے پاس اپنے جو ہے وہ کیلکولیشنز ہوں گی، لیکن ہم نے عرض کیا تھا کہ آپ نے یہ بڑا غلط فیصلہ کیا ہے. یہ ناکامی سے 2-4 ہوگا، آپ کے لیے مشکلات لائے گا، اور اس طرح سے آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے.
اپنے مقاصد کے لیے، لیکن انہوں نے وہ نہیں مانی اور انہوں نے وہ کیا۔ اب ایک اور کام بھی وہ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ بھی ہماری تو اسیسمنٹ یہی ہے کہ وہ بھی ان کے لیے بڑا ناخوشگوار ایکسپیرینس ہوگا۔ سول نافرمانی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ؟ جی، یہی ان کی طرف سے یہ بات ہو رہی ہے۔ کل بھی ان کے کچھ دوستوں سے ہماری ملاقات ہوئی تھی، جس طرح سے میں نے پہلے عرض کیا ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے جی کہ وہ سول نافرمانی میں جائیں گے۔ ٹھیک، تو وہاں پر کیا یہ بات نہیں ہوئی کہ اگر آپ ایک طرف سول نافرمانی کی دھمکی لگا رہے ہیں، سڑکوں پہ آنے کی دھمکی لگا رہے ہیں، جیسے کل بیرسٹر گوہر نے سپریم پارلیمنٹ کے فلور پہ کہا کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم دوبارہ سڑکوں پہ آنے پہ مجبور نہ کریں، تو کیا یہ بات ہوئی وہاں پہ کہ اگر آپ اس طرح کی دھمکیاں لگائیں گے تو دھمکی آمیز ماحول میں تو مذاکرات نہیں چل سکتے پھر؟ جی بالکل ہوئی ہے، اور یہی بات جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ یہ ساری مشکلات کا باعث ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں بھی جو ہے وہ کامیابی کسی صورت نہیں مل رہی جی کہ وہ جو ہے وہ جو سیاست جس کے متعلق ہم کہتے ہیں کہ یہ افراتفری یا نارکی اور فساد کی سیاست ہے، دھمکی، ہٹ دھرمی اور ضد کی سیاست ہے، تو اس سے جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹتے۔ درست۔ اس ساری صورتحال میں یہ بھی خبریں آ رہی ہیں، خبریں تو خیر نہیں چہمگوئیاں افواہیں ہو رہی ہیں کہ جی کوئی نئی حکومت کا قیام ہو جائے گا، غالباً کسی اور پولیٹیکل پارٹی کو اس کی سربراہی دی جا سکتی ہے یا مل سکتی ہے، کوئی قومی حکومت تشکیل پا جائے، تو اس بارے میں رانا ثناء اللہ خان صاحب کیا کہیں گے آپ؟ کیا حکومت کو، وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو کہیں سے خطرہ ہے، اندر سے کہیں سے خطرہ ہے؟ ایسی بات دور دور تک نہیں ہے، اور اس صورتحال میں جس میں آج ہم بات کر رہے ہیں، اس وقت بڑی محنت کے ساتھ، تقریباً 8-10 مہینے کی محنت ہے، تو خدا کر کے جو بات ہے نا وہ صحیح سمت چلی ہے جی کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے، عام آدمی کا مسئلہ حل ہوگا، غریب آدمی کا مسئلہ حل ہوگا، ملک ڈیفالٹ سے بچ جائے گا، ملک میں شرح نمو جو ہے وہ آگے بڑھے گی، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ طاقت دے اگلے سال یہ اسی جگہ پہ چلی جائے جہاں پہ یہ 2018 میں تھی، 6.57 پہ چلی جائے، کوئی یہاں پہ بے روزگار نہ ہو، کوئی یہاں پہ جو ہے وہ بھوکا نہ سوئے، جی ہر آدمی کو کاروبار ملے، ہر آدمی کو کاروبار چلے، لوگوں کو باہر بھاگنے کی ضرورت محسوس نہ ہو۔ جی تو اگر اس صورتحال میں اب ایک معاملہ جو ہے وہ اب چل نکلا ہے، تو بجائے اس کے کہ ملک کی بہتری کے لیے اسے کنٹینیو کیا جائے، تو اب پھر دوبارہ اگر اس قسم کا کوئی شوق جو ہے وہ پال لیا جائے، جس قسم کا شوق جو ہے وہ 2018 میں پالا گیا، 2017 میں، تو پھر جو ملک کی تباہی ہے، پھر لوگوں کے لیے مشکلات میں اضافے والی بات ہے۔ یعنی کہ آپ فرما رہے ہیں کہ اس وقت نہ تو ان ہاؤس چینج کا کوئی پلان ہے، نہ ہی کوئی امکان ہے، اور نہ ہی قومی حکومت کی ضرورت ہے؟ یہ قومی مفاد میں نہیں ہوگا، اس کا irreparable لاس ہوگا۔ اگر آج جو ہے وہ آپ پیچھے مڑ کے دیکھیں، جی اگر 2017 میں میاں نواز شریف کی حکومت کو جو ہے وہ طے شدہ منصوبے کے تحت عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ نے مل کے ایک سازش کے تحت ڈی اسٹیبل کیا، انہیں نکالا، اور جو ہے وہ نیا پروجیکٹ وہ لے کے آئے 2018 کے الیکشن کو رک کر کے، اگر یہ عمل نہ ہوتا تو آج پاکستان جو ہے وہ جو G20 اکانومیز ہیں ان میں ہوتا، ٹھیک 15ویں-16ویں نمبر پہ، ٹھیک۔ اور ہماری وہ مشکلات جو اس وقت ہمیں درپیش ہے ان میں سے کوئی بھی نہ ہوتی۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ خان صاحب، وزیر اعظم کی مشیر برائے بین صوبائی روابط اور سیاسی امور، آج پروگرام میں ہم سے خاص طور پہ گفتگو کر رہے تھے۔ پروگرام میں ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاکستان تحریک انصاف سے بھی کچھ مختصر بات کریں گے۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ اسٹے ود اس۔
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे इन्हीं मुद्दात के हवाले से, खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मुज़ाकरात होने वाले हैं, होने जा रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सबरा और इसी मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से साहिबजादा हामिद रज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। हुकूमत ने तो अभी तक मुज़ाकराती कमेटी तश्कील नहीं दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत लीतो लाल के साथ बहुत चीज़ें ख़राब बादस खराबी है, बस कह दिया जाए तो मेरा ख्याल है कि गलत नहीं होगा। लेकिन अब एकदम से हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, ये सूरत हाल लगती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए मुश्ताक है और हुकूमत एक तरह से बेजार नज़र आ रही है। अभी तक जबकि आपसे बात हो रही है, कमेटी मुज़ाकराती हुकूमत की तरफ से कायम नहीं हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। देखिए, मुज़ाकराती कमेटी तो पहले भी मौजूद थी, उस वक्त भी 3 से 4 अरकान मौजूद थे, लेकिन हुकूमती सतह पर उस वक्त भी अनविलिंगनेस थी। मैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस 3 से 4 मरतबा ये बात रिपीट कर चुका था जी कि प्राइम मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर आते हैं और फ्लोर ऑफ द हाउस मुज़ाकरात की बात करते हैं और उसके बाद वो वहां से चले जाते हैं। मुज़ाकरात का एक प्रॉपर मैकेनिज्म होता है कि आप एक कमेटी फॉर्मुलेट करते हैं, उसके TORs डिसाइड किए जाते हैं, उसकी एजेंडा आइटम्स होती हैं, फिर आप फरीके मुखालिफ से बात करते हैं जी। लेकिन इस मरतबा मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब ने जो कमेटी तश्कील दी है, और हमने तो बड़ा ओपन हार्टेडली ये बात कही है कि हम तो चीजों को सेटल करना चाहते हैं, तो उसकी बुनियाद के ऊपर हम आगे चलना चाह रहे हैं जी। लेकिन ये किसी मजबूरी की बुनियाद पर या किसी वजह से नहीं है, विलिंगनेस की वजह से है। आप अभी भी देख लीजिए, मैं कोई ज्यादा नेगेटिव बात नहीं करूंगा कि मुज़ाकराती अमल सबूत आज ना हो। आज 5 दिन हो चुके हैं, हुकूमती साइड से अपोजिशन साइड से कमेटी बन चुकी है, लेकिन हुकूमत की साइड से अभी तक वो बाकायदा तौर पर कमेटी सामने नहीं आई। तो ये इन इटसेल्फ शो करती है कि जो पीछे प्रोपोगेंडा था कि अपोजिशन मुज़ाकरात नहीं करना चाहती और हुकूमत विलिंग है, तो अब उसकी प्रैक्टिकल शेप आपके सामने, अब आप खुद डिसाइड कर सकती हैं कि कौन करना चाहता है और कौन नहीं करना चाहता जी। लेकिन उसमें अपोजिशन का जो मौक़िफ़ है वो ऑन रिकॉर्ड रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खासतौर पे उनके बानी इमरान खान हमेशा कहते रहे हैं, ऑन रिकॉर्ड हैं कि वो हुकूमत से बात ही नहीं करेंगे। बारहा कह चुके हैं कि नून लीग पीपल्स पार्टी से बात ही नहीं होगी, एस्टैब्लिशमेंट से सिर्फ बात करना चाहेंगे। लेकिन जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की, देर आयत दुरुस्त आयत, अच्छा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह को साथ मिला के मुज़ाकरात के लिए आमादा हो गई है। लेकिन जैसे आपने खुद भी फरमाया, TORs क्या होंगे, एजेंडा क्या होगा, किन निकात पे बात होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या आप PTI की तरफ से क्या मुद्दा लेके जाएंगे वहाँ पे, क्या आप चाहेंगे क्या हुकूमत से? अच्छा देखें जी, मेरा ख्याल है कि जो इब्तदाई तौर पे 2 चीजें इमरान खान साहब की तरफ से दी गई हैं हमें, और जाहिर है हम चाहेंगे कि और वही एजेंडा आइटम इब्तदा में होंगी, वो दोनों हुकूमत के लिए पूरा करना किसी भी हवाले से कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए। उसमें पहला है 9 मई और 26 का जुडिशल कमीशन। आपने देखा कि 9 मई के हवाला से एज ऑफ नाउ गवर्नमेंट तो ये कहती है कि हम मुजरिम हैं, तो हम उसको डिनाई करने की बजाय या उससे भागने की बजाय हम ये कहते हैं कि ठीक है, आप एक जुडिशल कमीशन तरतीब दे दें, एक जुडिशल कमीशन बना दें, वो जिसे गिल्टी करेगा हम उसे तस्लीम करेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें हुकूमत को मसला होना चाहिए। दूसरा है 26 का। 26 के हवाला से आप देखें कि पहले हुकूमत के बयानात कुछ और थे। पहले कुछ मिनिस्टर्स आए, उन्होंने ये कहा कि जी फायरिंग ही नहीं हुई, कोई बुलेट इंजरी नहीं हुई। उसके बाद फिर हुकूमती वज़रा के बयानात चेंज हुए कि जी CM KPK के गनमैनों ने फायरिंग की, हालांकि वो विदाउट वेपन आए थे। उसके बाद गुज़श्ता रोज ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस सेनेट में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने ये कहा कि जी हमारे पास हवाई फायरिंग की इतलात हैं। तो हुकूमत का अपना मौक़िफ़ भी उसके ऊपर तब्दील होता जा रहा है। हमारा जो मौक़िफ़ था हम तो उसी पर खड़े हैं। पहले हुकूमत स्ट्रेट अवे ब्लैक एंड व्हाइट कह रही थी, देयर वाज नो फायरिंग। उसके बाद ये आ गया फायरिंग CM KPK के गनमैन की तरफ से हुई। उसके बाद ये आ गया कि जी हवाई फायरिंग हुई। अब ये कहा जा रहा है कि हम वो 12 शुहदा की तफासिल प्रोवाइड करें जो कि हम ऑलरेडी पब्लिक कर चुके हैं, जो मीडिया के अंदर आ चुकी हैं। तो हुकूमत के लिए भी अब बेहतर यही है कि 26 मई की जुडिशल कमीशन बना दे। 26 नवंबर का मुतालबा है जी 26 नवंबर का जी। और दूसरा मुतालबा है जो सियासी कैदी जेलों के अंदर बंद हैं, नाहक बंद है। मसलन मैं आपको भी रिसेंट एग्जांपल कोट करता हूँ। अगर आप चुमर सरफराज चीमा साहब का या डॉक्टर यास्मीन राशिद का या मियां महमूद रशीद, इजाज चौधरी साहब,
शाह महमूद कुरैशी साहब, अभी वो किसी एक केस में भी सजा याफ्ता नहीं है। जमानत तो उनका हक है ना जी, लेकिन अगर हम मौजूदा सिनेरियो पे हैं जो 26 के बाद डेवलप हुआ, 5000 प्लस के करीब गिरफ्तारियां हुई जी, और ये कहा गया कि ये अफराद इस्लामाबाद के अंदर मौजूद थे। लेकिन गुज़श्ता 48 आवर्स की डेवलपमेंट ये है कि अब उन गिरफ्तार अफराद को 9 मई या उसके अलावा दीगर केसेस में लाहौर, फैसलाबाद और दीगर अजला के FIRs के अंदर नॉमिनेट किया जा रहा है। तो जो अफराद आपने गिरफ्तार किए हैं जो बेगुनाह हैं उनको रिहा होना चाहिए, जो सियासी कैदी हैं। ये दो चीजें हैं, अगर हुकूमत की कोई विलिंगनेस है और हुकूमत चाहती है कि मामला बेहतरी की तरफ जना जाए, तो मेरा ख्याल है कि दोनों माकूल चीजें हैं, इसके अंदर कोई गैर माकूल चीज नहीं है। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है साहिबजादा साहब, आप पर भी बहुत सी FIRs हैं, आप रोजाना की बुनियाद पे उन मुकदमात को भुगत रहे होते हैं, लेकिन जहाँ पे वर्कर्स आर दीज द प्री कंडीशंस कि जी पहले ये पूरे करें, 9 मई 26 नवंबर पे जुडिशल कमीशन बनाएं, वर्कर्स को रिहा करें, आर दीज द प्री कंडीशंस फ्रॉम PTI, या आप ये एक्सपेक्ट करेंगे कि मुज़ाकरात के दौरान हो जाए, या मुज़ाकरात की कामयाबी के आउटपुट के तौर पे ये चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएं? तो स्टेज क्या है? ये प्री कंडीशंस हैं, मिड नेगोशिएशंस, मिड टेबल टॉक्स, या आपकी डिमांड्स हैं, या एक आउटपुट, एक रिजल्ट के तौर पे आपकी कॉन्सिक्वेंशियल डिमांड आपकी है, या इसके अलावा वर्कर्स की रिहाई में इमरान खान की रिहाई भी शामिल है, ये डिमांड भी शामिल है PTI की तरफ से? देखिए जी, ये प्री कंडीशंस ही हैं। जब भी कोई टीम मुज़ाकरात के लिए बैठती है तो जाहिर है एक एजेंडा उसके जहन के अंदर होता है, एक एजेंडा उसको दिया जाता है। ये वो एजेंडा है जो इमरान खान साहब की तरफ से दिया गया था। जिस तरह हमने दो नुकात अभी मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए इब्तदाई तौर पर सामने रखे हैं, हुकूमत भी अपनी बातें लेकर आ सकती है। जाहिर है जब हम मुज़ाकरात की टेबल पर बैठेंगे, एक दूसरे की बात सुनेंगे, एक दूसरे की चीजें आमने सामने रखेंगे, तो फिर ही रास्ता निकलेगा ना जी। अगर हमारे पास भी कोई एजेंडा ना हो, हुकूमत के पास भी एजेंडा ना हो, तो फिर हम बैठेंगे किस चीज के ऊपर? प्लीज कम टू आंसर द सेकंड पार्ट ऑफ द लेटर पार्ट ऑफ माय क्वेश्चन कि क्या इसमें वर्कर्स की रिहाई में इमरान खान की रिहाई की डिमांड भी शामिल है? जी, हम इंशाल्लाह बिल्कुल उसमें शामिल करेंगे। इमरान खान साहब की रिहाई बिल्कुल शामिल है। हम उसके ऊपर बैठ के हुकूमत के साथ बात करेंगे। ये इमरान खान साहब की तरफ से डिमांड नहीं है, मैं इसको क्लियर कर दूं जी। जो उनकी तरफ से डिमांड थी, दो जो खान साहब ने बल्कि हमें दी थी कि इन दो नुकात के ऊपर आप मुज़ाकरात की इब्तिदा करें, वो पब्लिक हो चुके हैं, वो आपके सामने आ चुके हैं। खान साहब ने स्टेटमेंट से जाहिर की है, शो की है, उन्होंने अपनी रिहाई को इस एजेंडा का हिस्सा नहीं बनाया। लेकिन जाहिर है हमारे लिए इमरान खान साहब की रिहाई सबसे इम्पोर्टेंट है, वो उसका हिस्सा सबसे इम्पोर्टेंट है। आपने कहा कि आपके लिए या मुज़ाकराती कमेटी के लिए इमरान खान की रिहाई सबसे इम्पोर्टेंट है, लेकिन हुकूमत कैसे रिहा कर सकती है इमरान खान को? उन पे तो केसेस हैं, अदालतों में चल रहे हैं। इसी तरह से वर्कर्स को कैसे रिहा कर सकती है हुकूमत? अच्छा देखिए जी, मैं उसके अंदर एक बात अर्ज करता हूँ आपको। आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि अदालतों ने रिहा करना है। जब इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में आखिरी जमानत हुई तो उसके बाद इमरान खान साहब के खिलाफ कोई ऐसा केस नहीं रह गया और आज फर्द जुर्म लग गई, सजा याफ्ता हूँ, आज फर्द जुर्म लगी, उसके अंदर भी जमानत हमें मिल जाएगी। मसला ये है कि जब वर्कर्स के या सबसे बढ़ के इमरान खान साहब के केसेस के अंदर उनकी जमानतें मुकम्मल हो जाती हैं, अदालती प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है, कोई और केस नहीं रह जाता, तो किसी नए बोगस केस के अंदर खान साहब को फंसा दिया जाता है। जिस तरह मैंने आपको इन 5000 वर्कर्स की बात की कि इस्लामाबाद के अंदर उन्हें गिरफ्तार किया गया कि वो 26 मई को यहाँ पर 26 नवंबर को यहाँ पर मौजूद थे। अब उनकी गिरफ्तारियां 1 साल पुरानी FIRs में लाहौर, फैसलाबाद और दीगर अजला में जी, ये आप फरमा चुके हैं, ये मौक़िफ़ आप दे चुके हैं। तो साहिबजादा साहब, क्या इमरान खान की रिहाई डील ब्रेकर हो सकती है कि अगर हुकूमत इससे इनकार कर दे तो उसके बाद एक डील ब्रेकर सिचुएशन, स्टेलमेट की सिचुएशन मुज़ाकरात में आ सकती है, या अगर हुकूमत इससे इनकार कर देती है फिर भी मुज़ाकरात PTI आगे बढ़ा सकती है? क्योंकि आपने कहा कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है इमरान खान की रिहाई। जी देखिए, मैं आपको एक बात अर्ज करूँ जी, इमरान खान साहब की रिहाई हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। वो शायद इमरान खान साहब के लिए इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। ही इज कंफर्टेबल, वो कहते हैं कि मैं जेल में बैठा हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं कोई डील नहीं लूंगा, लेकिन हमारे लिए बहरहाल इम्पोर्टेंट है। लेकिन इसके ऊपर जाहिर है अभी मुज़ाकरात की इब्तिदा होनी है। मैं कोई ऐसी बात कर जिसे वो सबूताज वो नहीं करना चाहता, पॉजिटिव ही रहना चाहते हैं, लेकिन ये बहरहाल एज एन एजेंडा आइटम हम जरूर डिस्कस करेंगे जी, और उम्मीद है कि इसका कोई रिजल्ट जरूर निकलेगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहिबजादा हामिद रजा हमसे बात कर रहे थे। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। आई सी यू इंशाल्लाह मंडे 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।